اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، دکھوں میں تم کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو، جو حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آئیے حضرت مولانا حسن رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ کا لکھا ہوا مبارک کلام پڑھنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. نہ ہو آرام جس بیمار کو سارے زمانے سے، جہان سے گزارا سب
کوئی شاہوں میں دکھا دے جس کو میری سرکار سے ٹکڑا نہ ملا ہو. گزارا سب کا ہوتا ہے اسی محتاج خانے سے, گزارا سب کا ہوتا ہے اسی محتاج خانے سے. رب ہے موتی یہ ہے قاسم رزق اس کا ہے, کھلاتے ہیں ان کے ہاتھ میں ہر کنجی ہے. مالک کل کہلاتے ہیں, گزارا سب کا ہوتا ہے اسی محتاج خانے سے, گزارا سب ہوتا ہے اسی محتاج خانے سے. کھاتے ہیں تیرے در کا, پیتے ہیں تیرے در کا, دانا پانی ہے تیرا پانی, گزارا سب کا ہوتا ہے اسی محتاج خانے سے. نہ کیوں ان کی طرف اللہ سو سو پیار سے دے, ستانے سے جو اپنی آنکھیں ملتے ہیں تمہارے آستانے سے, نہ ہو آرام جس بیمار کو سارے زمانے سے. اٹھا لے جائے تھوڑی خاک ان کے آستانے سے, زمین تھوڑی سی دے دے بہار مدفن اپنے کو لگا دے میرے پیارے میری مٹی بھی کانے سے. مر مٹ کے خوب لگتی مٹی میری ٹھکانے, مر مٹ کے خوب لگتی مٹی میری ٹھکانے, طیبہ میں مر کے جو
جو ان کی راہ گزر میں میرا مزار ہوتا لگا دے میرے پیارے میری مٹی بھی ٹھکانے سے تمہارے تو نیا اپنی تمہارے تو وہ ایسا یہ نا فرمانیا اپنی تمہارے تو وہ ایسا آتی ہے تم کو دکھانے سے ہمیں تو شرمسی آتی ہے تم کو دکھانے سے ہمیں تو شرمسی آتی ہے تم کو دکھانے سے ہمیں تو شرم سے آتی ہے تم کو دکھانے سے یہ وہی ہے جو بخش دیتے ہیں کون ان جرموں پہ سزا نہ کرے ہمیں تو شرم سے آتی ہے تم کو دکھانے سے کر کے تمہارے گناہ مانگے تمہاری پناہ تم کہو دامن میں آ اپنے خطا واروں کو اپنے ہی دامن لو کون کرے یہ بھلا تم پہ کروڑوں درود ہمیں تو شرمسی آتی ہے تم کو دکھانے سے پہنچے کے قدموں تک نہ کچھ حسن عمل ہی ہے نہ پہنچے ان کے قدموں تک نہ کچھ حسن عمل ہی ہے نہ پہنچے حسن عمل ہی ہے حسن کیا پوچھتے ہو ہم گئے گزرے زمانے سے حسن کیا پوچھتے ہو ہم گئے گزرے زمانے سے اٹھا لے جاؤ